बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ज़ेरे बहस में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ौक़ अहमद। नाज़रीन, हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुज़ाकरात की बात जो गुज़िश्ता 2 हफ़्तों से जारी है, अभी तक वो ऊँट किसी करवट नहीं बैठा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और डेडलाइन दे दी है। इससे कबल हमने देखा 14 को सिविल नाफरमानी, फिर 17 और अब कहा जा रहा है कि इतवार को। और इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से एक ट्वीट हुआ जिसमें कहा गया कि 2 डिमांड्स हैं गवर्नमेंट से। एक वही 2 डिमांड्स हैं जो पहले भी थी कि अंडर ट्रायल पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रिलीज़ किया जाए और फिर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तमाम तर ये जो एहतजाज थे इसके हवाले से। अब कहने वाले कहते हैं कि 26 से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सूरत हाल थी या मुज़ाकरात की टेबल पर अगर बैठते तो सूरत हाल और होती, शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पलड़ा भारी होता। लेकिन अब जो है वो हुकूमत का पलड़ा भारी है। और हुकूमती हलकों में से जैसे मैंने तलाल चौधरी साहब को सुना, वो कह रहे थे कि ये शौक भी पूरा करके देख लें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, सिविल नाफरमानी वाला, ये जब वो शौक पूरा कर लेंगे तो उसके बाद हम सोचेंगे कि हम मुज़ाकरात करेंगे कि या नहीं करेंगे। फवाद चौधरी साहब आजकल बहुत एक्टिव हैं, उनकी भी मुलाकातें हो रही हैं, उनके हवाले से भी जानेंगे। उन्होंने इमरान खान साहब को मशवरा दिया है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो ज़रा तनाव ख़त्म किया जाए। तो राव साहब, अभी तक तो कोई मामला हमें नहीं लग रहा कि कोई मुज़ाकरात होंगे। हम देख रहे हैं कि स्पीकर कौमी असम्बली ने बयान दिया कि मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं, लेकिन PMLN में से ही बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि किसी शर्त के बगैर मुज़ाकरात होंगे, ऐसे शराइत के साथ हम टेबल पर नहीं बैठेंगे। एक दिन रह गया, इतवार को फिर ये फाइनल कॉल दी गई है, फिर पीर को एकाम केस का फैसला भी है। तो मुज़ाकरात हो पाएंगे एक दिन के अंदर या कोई शुरुआत हो सकेगी? देखिए, जो अभी तक आसार नज़र आ रहे हैं, जिस तरह से मुज़ाकरात का डोल डाला गया और जिस तरह बात की गई, कमेटी बनाई गई इमरान खान की तरफ से, उस वक्त से लेके आज तक मेरा ख्याल है कई पैंतरे बदले जा चुके हैं और बड़े मिक्स किस्म के सिग्नल्स आ रहे हैं। होंगे नहीं होंगे, क्या बात होगी क्या नहीं होगी, 2 मुतालबात तो उनके बहरहाल मौजूद हैं। लेकिन वो कभी वो कहते हैं हम फरिश्तों से भी कर लेंगे, कभी कहते हैं कि जी इस तरह होगा तो होगा। इस तरह से हुकूमत की जानिब से ये इनकी कमेटी बने काफ़ी अर्सा गुजर गया, हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई इस बारे में कमेटी तो नहीं बनाई गई, लेकिन उधर भी कोई ना कोई आए बाएँ शाएँ की सूरत में मुज़ाकरात करेंगे नहीं करेंगे। जैसे आप तलाल चौधरी साहब का बयान बताया, राना सनाउल्लाह साहब भी करते हैं, फिर ख्वाजा आसिफ साहब पार्लिमानी कमेटी का बयान दिया शेर अफजल मरवत ने, तो उन्होंने उस पर कहा जी बड़ा ठंडी हवा का झोंका है। तो बातें तो बहुत सी हो रही हैं, लेकिन सारा ये जो मिक्स सिग्नल काइंड ऑफ जो है ना, एक फील आ रही है मुझे दोनों साइडों से, इसी किस्म का हो रहा है। मुझे लग ये रहा है, मेरा ज़ाती एनालिसिस ये है कि ये अब दोनों साइड्स ना, पहले तो एक साइड का कहा जाता था कि ट्रंप आ जाएगा तो ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा, इमरान खान और वगैरह वगैरह। अब मुझे लग रहा है दोनों साइड्स ना 20 जनवरी तक इस मामले को इसी तरह रखना चाहती हैं, ना लड़ें ना आराम से बैठें, कोई ना कोई कहानी आगे पीछे करके देखते रहें। PTI को इंतज़ार होगा कि 20 जनवरी के बाद जो तवक्कुआत वाबस्ता की गई हैं वो पूरी होती हैं कि नहीं होती, और हुकूमत को इंतज़ार होगा कि 20 जनवरी के अगर PTI की तवक्कुआत पूरी नहीं होती तो उनके पास फिर एक बेहतर ऑप्शन होगी कि वो नहीं। राव साहब, अब ज़रा सूरत हाल थोड़ी सी मुख्तलिफ इसलिए भी नज़र आती है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब बहुत दफ़ा कह चुके हैं कि आप मुज़ाकरात करें, और PTI बहुत दफ़ा ये कह चुकी थी कि हम इनसे मुज़ाकरात नहीं करेंगे, तो उन्होंने तो एक बहुत बड़ा यूटर्न लिया। तो अब ये बॉल किसके कोर्ट में है? रोल रिवर्सल हो गया ना। अब वही बातें हुकूमत कर रही है जो PTI करती थी मुज़ाकरात पे, अब हुकूमत वही बातें कर रही है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये ड्रैग कर रहे हैं मामले को, चलाएं आहिस्ता आहिस्ता करते कराते। जहाँ तक सिविल नाफरमानी की बात है, उसमें भी हम देखते काफ़ी डाइल्यूट हो गया है। जो ओरिजिनल स्टैंस था या जो जिस तरह कम्युनिकेट हुआ या हमने जिस तरह अंडरस्टैंड किया, शायद उन्होंने ठीक कम्युनिकेट किया, हमने गलत अंडरस्टैंड किया हो, वो ये था कि 14 या 15 को वो यौम शोहदा उन्होंने मनाना था। उसके बाद ये तहरीक शुरू हो जाती जिसमें पाकिस्तान के अंदर भी बिल भी पे नहीं होने थे और बाकी मामलात, और बाहर से जो रिमिटेंसेस वगैरह आनी थी वो भी सारी बंद हो जानी थी। अब वो ले दे के इस बात पे आ गई है। कल की जो लेटेस्ट मैंने जो बातें सुनी, जो तासुर मुझे मिला, वो ये था कि जो रिमिटेंसेस का कहा गया बुनियादी तौर पे, वो ये कहा गया है कि ज़रूरत से ज़्यादा पैसे ना भेजें, कि आपने अगर $500 की यहाँ पे ज़रूरत है तो आप 1000 भेज देते हैं, तो आप 500 के बजाय 450 भेज दें। तो वो भी डाइल्यूट काफ़ी, वो सिविल नाफरमानी वाला भी मुझे बहुत बड़ा नहीं लगता। एक चीज़ है, अगर जैसे अचकज़ई साहब से बात की है इन्होंने, अचकज़ई साहब को कह लें आगे करने की कोशिश कर रहे हैं या उस इत्तेहाद को दोबारा रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान बड़ा की फैक्टर है।
اچھا ان کے حوالے سے اب یہ لیٹسٹ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے بھی لوگوں کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ فضل الرحمان صاحب کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا. پی ٹی آئی کی بھی یہی کوشش ہے, عمران خان صاحب بھی یہی کہتے ہیں. ان کے خیر خواہ کوئی نہیں, نہ پی ٹی آئی خیر خواہ ہے نہ پی ایم ایل این خیر خواہ ہے, صرف وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ کسی ایک فریق کے ساتھ مل کے کوئی ٹھیک ہے یعنی اتحاد کو مضبوط نہ کرے. تو ادروائز تو معاملات نارمل ہے فی الحال, تو یہ صرف ویٹ اینڈ سی کا کام چل رہا ہے. مذاکرات کو بہت سیریس چیز نہیں لگتے مجھے. نہیں ساقی صاحب, آپ مذاکرات کے حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک بیان ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے مذاکرات تک سسٹم آگے نہیں چل سکتا, اور ہمیں پتہ ہے کہ اگر پاکستان جس موجودہ صورتحال پر موجود ہے, خاص طور پر معاشی سطح پر, سب کو ایک پیج پر تو آنا ہوگا, تو یہ وہ موقع ہے کہ ایک پیج پر لایا جا سکتا ہے سب کو. دیکھیے, مذاکرات کے بارے میں میرا جو آئیڈیا ہے وہ آپ نے پوچھا ہے. میرے خیال میں یہ مذاکرات کی بات کر کے تو پی ٹی آئی اور حکومت دونوں, اور اس میں شمول سارے لوگ جو ہیں, یہ عوام کے ساتھ ایک نہایت سنجیدہ مذاق کر رہے ہیں. میں کیوں یہ بات کروں؟ میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ ایک سنجیدہ مذاق کے علاوہ یہ مذاکرات کی بات کچھ بھی نہیں ہے؟ وہ اس لیے, دیکھ لیتے ہیں حکومت کے پاس پی ٹی آئی کو دینے کے لیے ہے کیا. کیا نئے الیکشنز کرا سکتی ہے اگلے 3 مہینوں میں حکومت؟ کیا خان کو اور اس کے ساتھیوں کو حکومت رہا کرا سکتی ہے ان کے کیسز ختم کرا کے؟ کیا جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے جی 8 فروری کا مینڈیٹ ہمارا چوری ہوا, کیا وہ مینڈیٹ واپس دلوا سکتی ہے؟ 9 مئی کو کیلنڈر سے نکال سکتی ہے حکومت؟ تحریک انصاف کو انصاف دلوا سکتی ہے حکومت؟ خان کو دوبارہ وزیر اعظم بنائے گی حکومت؟ مجھے یہ بتا دیجئے کہ ان میں سے کون سی چیز حکومت وقت دینے کی پوزیشن میں ہے یا دینا چاہے گی؟ ایک بھی نہیں. دوسری طرف دیکھ لیجئے, کیا خان اپنی لچک دکھائے گا کہ وہ ایک قومی حکومت اگر بنتی ہے یا کوئی چیز ایسی ڈیولپ ہوتی ہے ان مذاکرات میں یا بات چیت میں, یا کوئی ایسا حل نکلنے کی کوشش ہوتی ہے کہ خان کو لچک دکھانی پڑے اور وہ کہے ٹھیک ہے میں باہر آ جاتا ہوں لیکن اچھا بچہ بنوں گا, اور میرے ساتھی جو ہیں وہ حکومت کو یعنی ساتھ مل کے ایک حکومت بناتے ہیں قومی, جس میں کہ جے یو آئی ایف بھی ہوگی, باقی چھوٹی پارٹیاں بھی ہوں گی, ایم کیو ایم بھی ہوگا, پیپلز پارٹی بھی ہوگی, مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف, سارے مل کے بناتے ہیں. ٹھیک ہے, کیا ایسا ممکن نظر آ رہا ہے آپ کو؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا. لہٰذا مجھے یہ مذاکرات کی بات ایک سنجیدہ مذاق لگ رہی ہے. اور جہاں تک سول نافرمانی کی بات ہے, کوئکلی بتاؤں گا, یہ پریشر ٹیکٹکس ہیں, اور یہ بھی آپ دیکھ لیں گے کیونکہ اس ترپ کے پتے کے بعد خان کو پتا ہے کہ اس کے پاس یا پی ٹی آئی کے پاس کوئی اور پتہ باقی یعنی باقی بچے گا نہیں. ٹھیک ہے. اچھا ثاقب بشیر صاحب, ایک تو یہ چیز ہے کہ باہر کوئی بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو سینئر لیڈرشپ ہے وہ کسی بھی ڈیسیجن کو اون نہیں کرتی, کہ عمران خان نے یہ کہہ دیا. ہم نے وزیر اعلیٰ کے پی کو سنا, انہوں نے کہا کہ جی ابھی عمران خان نے واضح احکامات نہیں دیے, وہ جب دیں گے تو پھر دیکھیں گے, کیونکہ یہ کال تو عمران خان کی ہے کہ سول نافرمانی کس طرح کرنی ہے اور کیا کرنا ہے اور صوبے نے کیا کرنا ہے. باہر کوئی اون نہیں کر رہا کسی بھی ڈیسیجن کو جو عمران خان اندر سے لے رہا ہے, اور اسی کی وجہ سے پھر ہمیں اس طرح عمل درآمد بھی نظر نہیں آتا. تو کیا یہ سول نافرمانی اتوار کو ہو جائے گی یا پھر مزید ٹائم دیا جائے گا حکومت کے کہ بھائی ہم سول نافرمانی کر دیں گے, ابھی دیکھ لو, ایک ہفتہ اور لے لو؟ اچھا, کل جو ہے وہ انہوں نے یہ بات کی کہ یہ اتوار کے دن تک جو ہے وہ ٹائم ہے, اور اس کا مطلب یہ میرے خیال میں نہیں تھا کہ وہ مطالبات ہمارے منظور کر لیں. اس کا جو مقصد جو نظر آیا بظاہر ان کی بات سے جو عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں کی, اس کا یہ تھا کہ کم سے کم شروعات تو ہو نا. اب حکومت کی جانب سے آپ دیکھیں کہ وہ 8 فروری یا اس سے پہلے یا اس سے بعد جب بھی معاملات ہوئے, پاکستان میں عدم استحکام ہے اور معیشت کے بہت سارے ایشوز ہیں, تو اس حوالے سے گورنمنٹ کوشش کرتی رہی ہے. اب جا کر گورنمنٹ جو ہے وہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یا صادق صاحب آج بھی انہوں نے کہا جی میرا دفتر حاضر ہے اور میں جو ہے وہ وزیر اعظم سے بات کرنے کے لیے بھی تیار ہوں اور اس طرح مذاکرات کو فیسیلیٹیٹ کروں گا, اور اگر مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ گئے تو چیزیں آگے چل پڑیں گی. آج انہوں نے یہ بات کی. اور دوسری جانب رانا ثناء اللہ, خواجہ آصف اور سب جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, یہ مشروط تو ہو ہی نہیں سکتا. حالانکہ میرا خیال میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو حکومت دے سکتی ہے اور کچھ جو ہے وہ نہیں دے سکتی. پہلی بات تو یہ ہے کہ 8
फरवरी इलेक्शन में जो कुछ हुआ, हुकूमत तो कहेगी कि ना हम जो है वो हम हुकूमत में और हम हुकूमत में ही रहे, हम जो है वो ऐसा नहीं है कि उठा के आपको जो है वो प्लेट में दे दें, ऐसा तो नहीं होगा। लेकिन हुकूमत दे क्या सकती है उस पर हम जो है बात कर सकते हैं। एक तो बात यह है कि जो रिहाई लोगों की बात हो रही है कि जो उनके ऐसे गिरफ्तार लोग हैं जिनको हुकूमत रिहा कर सकती है, कैसे रिहा कर सकती है? हुकूमत ने एक जो है वो एहतजाज होता है, उसमें दर्जन भर मुकदमात हो जाते हैं, किसी पर इल्ज़ाम है नहीं है, वो यहाँ पे है नहीं है, उसको जो है उसके कर दिया जाता है, उसके बाद उनकी गिरफ्तारियां भी हो जाती हैं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो जाती हैं। तो ये केसेस हुकूमत वापस ले सकती है, एक बात। और दूसरा, इसके अलावा भी कुछ ऐसे केसेस हैं जिसमें हुकूमत जो है वो कुछ ना कुछ कर सकती है, तो कुछ ना कुछ कर सकती है हुकूमत केसेस के हवाले से। अब आ गई इमरान खान साहब की बात, ठीक है, हुकूमत गवर्नमेंट कहे कि ठीक है जी प्रोसिक्यूशन जो कुछ करेगी अदालतों ने करना है। और मेरा ख्याल में अगर गवर्नमेंट सिर्फ आज ये पॉइंट पे आ जाए कि आज के बाद हम जो है वो केस नहीं बनाएंगे, एक पॉइंट, और दूसरा इमरान खान साहब को अदालतों से रिलीफ मिलता है तो वो रिहा होते हैं, तो हमें कोई इतराज़ नहीं होगा, हम अदालत के सामने केस रख देंगे। तो मेरा ख्याल है इस पॉइंट पे भी हो सकता है पीटीआई कहे कि ठीक है जी हम मानते हैं, ये बड़ा रीजनेबल पॉइंट है, क्योंकि पिछले 2 माह में इमरान खान साहब पे तकरीबन 3-4 मतलब 2-2.5 दर्जन जो केस बने हैं यहाँ इस्लामाबाद, पिंडी, मुख्तलिफ जगहों पे। तो ये भी एक फैक्टर जो है वो मौजूद है कि एक तरफ मुज़ाकरात की कोशिशें और दूसरी तरफ जो है वो केसेस जो है वो बन रहे होते हैं। और दूसरी बात कि उन्होंने कहा है कि 26 नवंबर पे आप कोई कमीशन बनाएं, 9 मई पे आप कमीशन बनाएं, 8 फरवरी पे आप कमीशन बनाएं। तो हुकूमत ये भी कह सकती है कि ये मामला तो सुप्रीम कोर्ट में खुल चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट ने 8 फरवरी इलेक्शंस के हवाले से भी, 9 मई केसेस के हवाले से भी कहा है कि लगाएं जी नंबर इनको केसेस को, हम देखते हैं। तो हुकूमत कहे कि वो सुप्रीम कोर्ट देख रही है तो हम सुप्रीम कोर्ट का इंतजार कर लेते हैं या वहां अर्ली हियरिंग देते हैं। सुप्रीम कोर्ट देखती है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी कि आप जो है वो कमीशन बनाएं या हुकूमत से कोई तजवीज़ मांगी तो हम जो है वो उस पर बात कर लेंगे। मतलब ये कि जो आज सरदार या सादिक ने बात की कि जिस दिन ये उस पे मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ गए चीजें आगे चल पड़ेंगी। रास्ते ज्यादा नहीं तो थोड़े थोड़े रास्ते जो है वो मेरे ख्याल में निकल ही सकते हैं, लेकिन हुकूमत को कम से कम ये तासुर नहीं देना चाहिए, ये पिछले 3 दिनों से दे रहे हैं कि अब जो है वो हमारे मेहनत कर रहे हैं, को तरले कर रहे हैं कि उनको अब जो है वो ज़रूरत है और वो चाहते हैं, और ये तासुर ऐसा बन रहा है कि पीटीआई पीछे पीछे और हुकूमत आगे आगे चल रही है कि नहीं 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 हम सोचते हैं, देखते हैं, मशरूत है और इस तरह की बातें। मेरा ख्याल है हुकूमत के पास देने को बहुत कुछ होता है। अगर ये मुज़ाकरात चल पड़े तो हमारे मुल्क के लिए बेहतर होगा, हमारे मुल्क के लिए बिल्कुल बेहतर होगा, लेकिन हुकूमत को हम देख रहे हैं 2 चीजें भूलनी भी तो पड़ेंगी। 26 नवंबर भी भूलना पड़ेगा और फिर 9 मई भी भूलना पड़ेगा, उसके बाद फिर मुज़ाकरात की टेबल पर आएंगे और फिर आगे बात होगी। एक ब्रेक की तरफ चलते हैं, उसके बाद एक खुशखबरी है। हमने देखा पाकिस्तान की साउथ अफ्रीका के साथ सीरीज भी जारी है और फिर चैंपियंस ट्रॉफी का मामला भी है, वो डिस्कस करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान की जो पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका का दूसरा वनडे इंटरनेशनल मैच हुआ, बड़ा ही अच्छा मैच हुआ। लग ही नहीं रहा था पाकिस्तान की टीम खेल रही है, क्योंकि आखिरी नंबर तक आने वाले सब साई ओपनर के सब ने अपना कोई ना कोई हिस्सा किरदार डाला मैच के अंदर। तो नजम साकिब साहब, ये चैंपियंस ट्रॉफी भी क्योंकि 50 ओवर्स की है, वनडे है, तो उस हवाले से अगर हम ये अपनी सीरीज़ देखें और पिछली वनडे सीरीज़ देखें तो हमारी कारकर्दगी बहुत अच्छी चल रही है। सबसे पहले तो आपको और आपके लाखों देखने वाले जो क्रिकेट के शायकीन हैं उनको 2 मुबारकबादें देनी हैं, और उसके बाद सबसे बड़ी खुशखबरी। 2 मुबारकबादें कौन सी? देखिए, एक बैट्समैन आपको मिला है, उसका नाम है कामरान गुलाम। आउटस्टैंडिंग। वो जिस तरीके से, जिस प्रेशर हिसाब किताब में आता है और फिर वो एक वनडे मैच को T20 बना के खेलता है और इतने कंपोज्ड तरीके से वो बैटिंग करता है, कोई उसकी यानी शॉट जो है वो किताब से बाहर नहीं है। ये पहली खुशखबरी। दूसरी कि मुझे शाहीन शाह अफरीदी जो है, उसका जो लास्ट स्पेल था, वो 4 विकेटें जो उसने कर ली हैं, मुझे नज़र आया कि शायद शाहीन शाह अफरीदी वापस आ रहा है, और चैंपियंस ट्रॉफी से ज़रा पहले अगर शाहीन वापस आ जाता है तो इससे तो अच्छी बात ही कोई नहीं होगी, क्योंकि रोहित वही होगा, शर्मा भी वही होगा और शुरू के 3-4 ओवर्स भी वही होंगे। सबसे बड़ी खुशखबरी कि पाकिस्तान ने अपनी तारीख में, क्रिकेट की तारीख में पहली दफ़ा बताया है कि हम एक इज़्ज़तदार बोर्ड हैं
اور ہماری جو ہے نا وہ بھی پوزیشن ایسی ہو سکتی ہے جو کہ آپ کو اور آئی سی سی کو ماننی پڑے گی، کہ جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ اب یہ ہوگا کہ 3 سال تک 2024 سے 2027 تک جتنے بھی ایونٹس انڈیا میں ہوں گے، خاص طور پہ خواتین کا ہو رہا ہے 2025 میں، T20 ورلڈ کپ ہو رہا ہے 2026 میں، تو پاکستان نہیں جائے گا. پاکستان بھی اسی طرح سے جس طرح چیمپئنز ٹرافی میں انڈیا نہیں آ رہا تو کسی نیوٹرل وینیو پہ. یہ ہے چھوٹی سی بات. دیکھیے جو اس وقت نیو دلی میں یا یعنی ہندوستان میں مجھے سن رہے ہیں، ان کو یہ پتا ہے شائقین کو کہ یہ تو یہ میچ ہی یہ ہوتا ہے پاکستان انڈیا کا. تو وہ اس پہ سیاست ڈال دیا آپ نے، اور اس پہ بات جو کرنے والی ہے وہ یہ ہے، اگر آپ نے کشمیر کی بات کرنی ہے، سیاچن کی سر کریک کی بات کرنی ہے، آپ نے دہشت گردی کی بات کرنی ہے، تو آئیں نا ٹیبل پہ بیٹھیں بات کریں. یہ کرکٹ کے شائقین کو اور کرکٹ کو کیوں آپ نے تماشا بنایا ہوا ہے؟ تو کرکٹ کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے. خوشی کی بات یہ ہے کہ پاکستان ون ڈے میں کوئی 4تھی 5ویں سیریز ایک ساتھ یعنی جیت لی ہے انہوں نے. کل جری 2 جیت کے تو تیسرا میچ تو ایسے ہی ڈیڈ ربر سا بن گیا ہے. لیکن یہ اچھا وقت ہے کہ پاکستانی ٹیم واپس آئی ہے، اور اس میں بابر کو بھی تھوڑا سا خیال آیا سکور کرنے کا، اور کامران غلام کی تو کیا ہی بات ہے. راؤ خالد صاحب، ایک تو زیادہ خوشی تو یقینی طور پر ہم مانتے ہیں کہ اس بات کی ہوتی ہے کہ اگر انڈیا کو ہم قذافی اسٹیڈیم میں پاکستان کے خلاف یا کسی اور اسٹیڈیم میں پاکستان کے اندر ہی کھیلتے ہوئے دیکھتے، لیکن کیونکہ انڈیا کا ایک موقف تھا اور اس بار ہم نے بھی اپنا واضح موقف رکھا سامنے، تو یہ ہماری جیت ہوئی کہ ہم ان کو منانے میں کامیاب ہوئے. بالکل کوئی شک نہیں ہے اس میں. اور یہ ابھی انڈیا کو جس طرح سے میں تو کہتا ہوں گھٹنوں پہ لائیں ہم BCCI کو، یہ بہت بڑی کامیابی ہے. ابھی شارٹ ٹرم میں تو یہ ایک چھوٹی سی چیز لگ رہی ہے، کیونکہ انڈیا نے تو ملک سے باہر ہی کھیلنا تھا، تو ابھی ان کے شائقین کو اتنا بڑا یہ لاس نہیں لگ رہا. وہ پاکستان میں کھیلتا یا کسی نیوٹرل وینیو پہ کھیلتا، بھارت کے اندر تو وہ نہیں کھیل سکتا تھا. اگلے جو 2 ٹورنامنٹ آ رہے ہیں، ایک وومن T20 آ رہی ہے، ODI چیمپئن شپ آ رہی ہے، ایک مین T20 آ رہا ہے ٹورنامنٹ 2026 میں. تو اس پہ جب ان کی ٹیم اپنے میزبان ہوتے ہوئے جب دوسرے ملک پہ جا کے کھیلے گی، پھر ان کو اس چیز کا احساس ہوگا جس چیز سے ہم گزرتے رہے ہیں کہ ہم اپنے میچز جو ہیں وہ انڈیا کے ساتھ باہر جا کے کھیلتے تھے. تو وہ اب ان کو جا کے اس وقت جب احساس ہوگا، میرا خیال ہے وہ ایک پریشر جو ہے نا وہ بڑھے گا. اب مسئلہ بنیادی طور پہ BJP کا ہے، وہ باہمی تعلقات کی نوعیت، اور پھر کشمیر میں جو اگست میں انہوں نے جو سٹیپس لیے، تو باہمی تعلقات کی نوعیت جو آج ہے میں بھی اگلے سال نہ ہو یا اس سے اگلے سال نہ ہو، آگے چل کے یہ معاملات بہتر ہو. اور انٹرنل پریشر میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ اگنور نہ کرے، بھارت کے اندر سے پریشر یہ آنا ہی آنا ہے. جب بھارت میزبان کے طور پہ ان کی ویمن ٹیم اور مین ٹیم جو پاکستان کے خلاف کھیلنے کے لیے کولمبو جائے گی یا دبئی آئے گی، تو اس میں یقیناً ان کے اندر سے پھر ان کو احساس ہوگا اور یہ آوازیں زیادہ زور سے ابھریں گی. ایک لاسٹ کمنٹ میں کر دوں شاہین شاہ افریدی کے حوالے سے. وہ کہتے ہیں واپس گروو میں اپنے آ گیا ہے، اس کی پیس اور لائن لینتھ اور کنٹرول جو ہے سوئنگ کا وہ بہت اچھا ہو گیا، جو شروع میں جیسے وہ آیا تھا اسی طرح سے ہو گیا. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، وہ بہتر سمجھتے ہیں، کھلاڑی ہیں ظاہر ہے، ہم تو دیکھنے والے ہیں، صرف دیکھنے کی حد تک کہہ سکتے ہیں، وہ اپنے آپ کو آل راؤنڈر بنانے کی پلیز کوشش نہ کریں. اس بولنگ پہ توجہ دیں، بہت اچھے فیلڈر ہیں، بہت اچھے بولر ہیں، بیٹنگ شیٹنگ ہوتی رہے گی. اگر 8 کھلاڑی کچھ نہیں کرتے، وہ اگر کچھ نہیں کریں گے کوئی مسئلہ نہیں ہمارے لیے. تو اس لیے کوشش کریں کہ وہ اپنی بیٹنگ کو ایشو بنا کے اپنی بولنگ کو خراب نہ کریں، اور اوورال اپنا امپیکٹ جو ہے نا وہ خراب نہ کریں. کوشش کریں کہ اپنی بولنگ بہترین ماشاءاللہ سے ہو گئی ہے، بہت صحیح آگے واپس اپنی جگہ پہ وہ. تو امید کی جاتی ہے پاکستان چیمپئنز ٹرافی میں بھی اسی طرح سے پرفارم کرے گا جس طرح انہوں نے آسٹریلیا سیریز میں اور ساؤتھ افریقہ سیریز میں پرفارم کیا. ویسے بھی راؤ صاحب بڑے پریڈکٹیبل ہیں وہ بیٹنگ کے اندر، سب کو پتا ہے کہ انہوں نے کس سائیڈ پہ کرنا ہے. پہلے ون ڈے کے اندر شمسی نے جب ان کو پکڑا تو اسی جگہ پکڑا، اپنے سسر کی طرح اپنے پہلے سسر کی طرح. ثاقب بشیر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب کیونکہ یہ راؤ صاحب نے بات ٹھیک کی کہ جب انڈیا کو باہر کھیلنا پڑے گا اور وہ ہوسٹ ہوگا تو تب اس کا احساس ہوگا، اور وہ ہمارے لیے بریکنگ پوائنٹ ہوگا کہ انڈیا پھر پاکستان آ کر کھیلنے کے لیے تیار ہوگا.
بالکل اس وقت جو ہے وہ انڈیا کو بالکل بھی احساس اس چیز کا ہوگا، اور خاص طور پر جو انڈیا میں جو رائٹس ہیں، سپورٹس کے رائٹس کے حوالے سے بڑا اہم میں پڑھ رہا تھا کہ ایک طرف اگر جو بی سی سی آئی ہے وہ ایک جنگ لڑ رہا تھا کہ کیسے اس کو ہینڈل کرنا ہے، اور دوسری جانب جو سپورٹس کے رائٹس ہیں وہ انڈین جو چینلز ہیں انہوں نے رکھے ہوئے ہیں اور انہوں نے بڑی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، ایک پریشر ان کا وہ بھی تھا، اور وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے کہ یہ ساری چیزیں تعطل کا شکار ہو جائیں اور آگے ہی نہ بڑھ سکیں اور کسی نہ کسی لاجیکل اینڈ تک نہ پہنچیں۔ پھر پاکستان کی جانب سے میرے خیال میں بھرپور طریقے سے اپنا کیس بھی جو ہے وہ لڑا گیا، اور جب بھارت کو یہ جو ہے وہ اس قسم کی سچویشن کا سامنا ہوگا کہ بھارت میں پاکستان نہیں جائے گا تو پھر ان کا رد عمل ساتھ ہی جو ہے وہ آئے گا۔ ابھی ریسنٹلی جو پاکستان کی کرکٹ ٹیم پہ اگر میں بات کروں تو جو محمد رضوان ہیں ان کی بھی کیپٹنسی میں آپ دیکھیں کہ پچھلے 2-2.5 سال میں ہمیں بہت سارے ایشوز کا سامنا رہا، تو ساؤتھ افریقہ میں جا کر وہاں جو ہے وہ ون ڈے سیریز جو ہے وہ جیتنا یا آسٹریلیا میں جا کر جیتنا، یہ بھی ان کا ایک الگ سے میرے خیال میں اعزاز ہے، اور باقی ٹیم بھی فروری میں چیمپئنز ٹرافی سے پہلے جو کارکردگی دکھا رہی ہے یہ بھی ایک بڑا پازیٹیو سائن ہے۔ اور پاکستان پی سی بی بھی ڈیفینیٹلی، خاص طور پر پی سی بی کے حوالے سے یہ بھی میں پڑھ رہا تھا کہ یہ جو آئی سی سی میں باقی کرکٹ بورڈز ہیں انہوں نے بھی تھوڑا سا سوک کا سانس لیا ہوگا کہ کم سے کم جو ایک بھارتی بورڈ بھی اور بھارتی میڈیا بھی پچھلے 2-3 ہفتوں میں ہم نے دیکھا کہ جس طرح پورٹرے کر رہا تھا اس طرح ہوا نہیں ہے، اور کم سے کم زیادہ سے زیادہ لابنگ بھی کی، زیادہ سے زیادہ جو وہ پلاننگ بھی پاکستان نے کی، اور اپنے موقف پر ڈٹے رہے، اور اس کے بعد بہت ساری چیزیں جو ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ بالکل ایسے ہی کامیاب ہوئے، اور یہ پھر یہ باقی بورڈز کو بھی میسج چلا گیا ہوگا کہ اگر کل کو کوئی اور اعتراض کرنا شروع کر دے کہ ہم نہیں کھیلتے تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں نیوٹرل وینیو پر آ جائیں۔ نجم ثاقب صاحب آج کے سوالات۔ شکریہ ذوق، ایک ضروری سوال ہے اور ایک غیر ضروری سوال ہے۔ پہلے ضروری سوال، دونوں خبریں ساتھ ساتھ ملتی ہیں۔ پہلی خبر کہ کرنٹ اکاؤنٹ دوسری بار ریکارڈ سرپلس میں دیکھا گیا، سرپلس میں چلا گیا دوسری دفعہ۔ دوسری خبر یہ تھی کہ گیس کی قیمتوں میں 26% اضافہ ہو گیا ہے۔ ضروری سوال یہ ہے کہ گیس کی قیمتیں 26% بڑھ گئی ہیں تو اس کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس کا ہمیں کیا فائدہ ہے؟ آج کا غیر ضروری سوال، ملک میں پولیو کے نئے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں، ساتھ ہی خبر ملی ہے کہ بہت سے ماہرین اور پولیو کے پرانے کھلاڑی میدان میں آ گئے ہیں۔ غیر ضروری سوال یہ ہے کہ پولیو کوئی بیماری ہے یا کاروبار؟ رائٹ، ہمارے ناظرین اپنے فیڈ بیک میڈیا پر آگاہ کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔